بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجلا في شانه وعظما في أركانه وقهر جميع الخلق بقدوته وبرهانه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين مولى ومولى الثقلين جد الحسن والحسين مولانا عبد القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين لا سيما بقية الله في الأرضين واللعنة الدائمة الباقية العاجلة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. گزشتہ جلسے میں آپ حضرات کی خدمت میں فضیلت قرآن کے سلسلے سے گفتگو ہوئی اور پھر سورہ مبارک حمد کے جو متعدد نام تھے انہیں بھی اختصاراً آپ کی خدمت میں بیان کیا گیا. آج ہم اس مبارک سورہ کی تفسیر کا آغاز کر رہے ہیں. قرآن کریم کا یہ سورہ جسے فاتحۃ الکتاب کہا جاتا ہے، ہم اپنی ہر نماز میں اس سورہ کی تلاوت کرتے ہیں، یعنی کثرت کے ساتھ جو سورہ پڑھا جاتا ہے، جس سورہ کا ذکر ہوتا ہے وہ سورہ مبارکہ حمد ہے. لہذا ہم پر اور آپ پر لازم ہے کہ اس سورہ کے معانی سے آگاہ ہوں، اس سورہ کے پیغام کو سمجھیں، اس سورہ کا میسج کیا ہے، اس سورہ کے مفاہیم اور معانی کیا ہیں، ان کا سمجھنا ضروری ہے. کیونکہ اگر ہم نے اس سورہ کے معانی سمجھے، اس سورہ کے وضاحت کسی حد تک اگر ہمارے ذہنوں میں رہی، تو پھر جب ہم نماز پڑھیں گے ہماری نماز کا انداز بدل جائے گا، اور وہ نماز واقعاً ایک ایسی نماز ہوگی جو نماز ہم سے چاہی گئی ہے. لہٰذا اس مبارک سورہ کی تفسیر چونکہ قرآن کے بقیہ سوروں کی طرح اس سورہ کی ابتدا بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہوئی ہے، تو سب سے پہلے ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم کی فضیلت آپ کی خدمت میں بیان کریں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے کیا. امام محمد باقر علیہ الصلاۃ والسلام سے منقول ہے کہ آسمان سے اترنے والی ہر کتاب کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کی گئی. ایک روایت جو کتاب الکافی میں موجود ہے، وہاں امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو مت ترک کرو، اسے پڑھنا مت چھوڑو، اگرچہ اس کے بعد تمہیں ایک شعر ہی پڑھنا کیوں نہ پڑے. میرے دوستو عزیزو، امام معصوم سبھی کو یہ پیغام اور میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ ہم اپنے ہر کام کی ابتدا اور آغاز
بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کریں، خدا کے نام سے کریں۔ اب یہاں پر ایک سوال ذہن میں آتا ہے، وہ یہ کہ کیوں ہم اپنے ہر کام کے ابتدا خدا کے نام سے کریں؟ جب بھی کسی کام کی شروعات ہو تو خدا کے نام سے کریں، ایسا کیوں ہے؟ کیوں ضروری ہے ہم پر کہ ہم اپنے کام کے ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کریں؟ دنیائے انسانیت میں ایک چیز جو رائج ہے اور ہم دیکھتے ہیں مشاہدات میں بھی ہے کہ جب انسان کسی کام کا آغاز کرتا ہے یا کسی عمارت کی سنگ بنیاد رکھتا ہے تو اس وقت اپنے بزرگوں میں سے اس بزرگ کا نام لیتا ہے جو اس کے نزدیک محترم اور مکرم ہوا کرتا ہے، جس سے وہ عقیدت رکھتا ہے۔ اس بزرگ کا نام لینے کے ذریعے وہ اپنے اس عمل کو، اپنے اس کام کو مرتبط کرتا ہے ان بزرگ کے نام سے۔ تو اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ ہم اپنے کام کو، اپنے عمل کو ایک ایسی ذات سے وابستہ کر دیں جو ذات ازلی ہے، جو ذات ابدی ہے، جہاں فنا کا کوئی تصور نہیں ہے؟ وہ ایسی ذات جہاں فنا ہے ہی نہیں، ہم اپنے کام کو اس ذات سے اگر مربوط کر دیں اور اس کا ذات سے وابستہ کر دیں جو ذات مٹنے والی نہیں ہے، وہ ذات کائنات میں صرف ذات وحدہ لا شریک ہے۔ لہٰذا ہمیں کہا گیا کہ اپنے کام کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کرو، تاکہ یہ تمہارا کام، تاکہ یہ تمہارا عمل اس ذات ازلی اور ابدی سے مربوط ہو جائے جو فنا ہونے والا نہیں۔ ہم اس ذات سے اپنے عمل کو وابستہ کریں جو فنا ہونے والی نہیں ہے، جو ذات ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والی ہے، ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والی ہے۔ اگر آج آپ دیکھیں انبیاء اور اولیاء کرام کا نام جو باقی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ برسوں گزر گئے لیکن ان انبیاء، ان اولیاء کرام کے اسماء اور ان کا ذکر موجود ہے۔ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ان ذوات نے اپنے آپ کو وابستہ کر دیا تھا ایک ایسی ذات سے جو فنا ہونے والی نہیں تھی، لہٰذا ان کے اسماء، ان کا ذکر باقی ہے۔ چونکہ اگر انسان اپنے آپ کو وابستہ کر دے اس ذات ابدی سے، اس ذات ازلی سے، تو اس ذات کا یہ برکت ہے کہ وہ ذات اس تذکرے کو باقی رکھتی ہے۔ لہٰذا ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ اپنے کام کو بسم اللہ سے آغاز کرو، تاکہ یہ کام تمہارا ابدی ہو جائے، تاکہ یہ تمہارا کام جو ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باقی رہے۔ آپ عام زندگی میں بھی دیکھ سکتے ہیں، حاتم طائی کا ذکر آج زبانوں پر کیوں ہے؟ اس کی وجہ ہے کہ حاتم نے خود کو سخاوت سے وابستہ کر دیا تھا، اور کائنات میں جب تک سخاوت جود ہے اس وقت تک حاتم کا تذکرہ ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہم اپنے کام کو اس ذات وحدہ لا شریک سے وابستہ کر دیں تو پھر ہمارا کام بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باقی رہے گا۔ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں کل امر ذی بال لم یذکر فیہ اسم اللہ فہو ابتر، ہر وہ کام جس میں اسم الہی نہ لیا جائے، جس میں اللہ تعالیٰ کے نام کو ذکر نہ کیا جائے، وہ کام ابتر ہے۔ اسی حدیث کو حضرت امام علی علیہ الصلوۃ والسلام نقل کرنے کے بعد ارشاد فرماتے ہیں کہ انسان جب کسی کام کو انجام دینا چاہے بسم اللہ کہے، یعنی یہ کہے کہ میں خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں، جو کام بھی خدا کے نام سے شروع ہوگا وہ مبارک ہوگا۔ اسی وجہ سے جب خداوند متعال قرآن کی پہلی آیت میں پیغمبر اسلام کو وحی کرتا ہے تو فرماتا ہے اقرا بسم ربک، آپ دیکھیے
یعنی پیغمبر کا جو کام تھا، پیغمبر کی جو ذمہ داری تھی وہ نہایت عظیم تھی، پوری انسانیت تک دین مبین کو پھیلانا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے جب اتنی عظیم ذمہ داری اپنے حبیب کو عطا کی تو کہا پہلی منزل یہ ہے کہ جب تم اس عظیم ذمہ داری کے لیے آغاز کرو اور پہلا قدم اٹھاؤ تو اقرا بسم ربک، یعنی اس عظیم ذمہ داری کو تمہیں اسم الہی سے شروع کرنا ہے. یا آپ دیکھیں جب حضرت نوح کے زمانے میں طوفان آیا اور جناب نوح نے کشتی بنائی اور جب اس کشتی میں لوگوں کو سوار ہونے کے لیے کہا تو وہاں جناب نوح کا یہ جملہ ہے، وقالا ارکبوا فیہا بسم اللہ مجراہا و مرساہا، اس کشتی پہ سوار ہوتے وقت اور یہ کشتی جب چلے اور یہ کشتی جب رکے تو تم خدا کا نام لینا. اس عظیم اور ان اہم امور کے ابتدا کے وقت اسم الہی کا لینا ضروری ہے. لہذا ہمارے ہاں یہ بیان کیا گیا کہ کوئی بھی کام بغیر بسم اللہ کے ابتدا نہ کرو. حتیٰ روایات میں منقول ہے کہ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی عبداللہ ابن یحییٰ امام کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور حاضر ہونے کے بعد ایک چوکی یا تخت وہاں موجود تھا، اس پر تشریف فرما ہوتے ہیں. اسی اثنا میں نہ جانے کس طرح وہ اس تخت سے گر گئے اور سر پر ایک گہری چوٹ آئی. اس وقت امام نے فرمایا کہ کیا تم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں کہا؟ امام نے ان کے سر پر ہاتھ پھیرا، دست اعجاز علی جب سر پہ مس ہوا تو شفا تو مل گئی، لیکن اس وقت امام نے فرمایا کہ ہر کام کے ابتدا بسم اللہ سے کرو. اس وقت امام نے فرمایا کہ ہر کام کے ابتدا بسم اللہ سے کرو، کیونکہ پیغمبر نے فرمایا کہ وہ کام جو بغیر بسم اللہ کے انجام دیا جائے وہ انجام بخیر نہ ہوگا. اب آئیے ہم یہ دیکھیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے جملے میں یہ پورا جو بسم اللہ ہے اس کے معنی کیا ہیں. جب ہم تذکرہ کریں، جب ہم اسم الہی کو سنیں تو ہمیں سمجھ میں آنا چاہیے کہ بسم اللہ یعنی کیا. کلمہ بسم جو اس میں ہے، بسم اللہ، یہاں پر با جو آیا ہے، بعض علماء نے کہا ہے کہ استعانت اور مدد طلب کرنے کے معنی میں آیا ہے، بعضوں نے کہا ابتدا و شروع کے معنی میں آیا ہے کہ میں خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں، میں خدا کے نام کی مدد سے شروع کرتا ہوں. کوئی فرق نہیں پڑتا چاہے ہم با کو ابتدا کے لیے مانیں چاہے ہم با کو ابتدا کے لیے نہیں بلکہ استعانت کے لیے مانیں. اور یہاں پر جو لفظ اسم ہے بے اسم، یہاں پر لفظ اسم کا معنی اور میننگ جو علماء بیان کرتے ہیں، اسم اسے کہتے ہیں جو بلند ہو، جو چیز اونچائی کی جانب ہو. انسان کے نام کو اسم کہا جاتا ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ ذات انسان کو خفا سے نہاں تک لے کر آتی ہے، انسان کو جو چھپا ہوا ہے اسے واضح کرتی ہے، بسم اللہ. اب آ جائیے لفظ اللہ پر. اگر خدا کے اسماء متعدد ہیں، بہت سے خدا کے نام ہیں، لیکن انہی اسماء میں سے ایک اللہ ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ ابتدا اسی اسم اللہ اللہ سے ہو رہی ہے. اللہ کیا ہے؟ اگر آپ خدا کے اسماء کی تحقیق کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ خدا کا ہر اسم ایک خاص صفت کو بیان کرتا ہے. اگر اللہ کا نام رحمان ہے تو یہ رحمانیت خدا کو بیان کرتا ہے، اگر اللہ کا نام رحیم ہے رحیمیت پروردگار عالم کو بیان کرتا ہے. علیم، سمیع، بصیر، قادر، یہ وہ اسماء الہی ہیں جو سب کے سب ایک خاص صفت کی جانب اللہ کے اشارہ کرتے ہیں. لیکن جو نام اللہ ہے اللہ کے ناموں میں، یہ وہ نام ہے جسے علماء اسم جامع کہتے ہیں. اسم جامع یعنی کیا؟ یعنی یہ وہ نام ہے جو نام خدا کی تمام صفات جلالیہ اور صفات جمالیہ کی عکاسی کرتا ہے. یعنی اگر پروردگار عالم کے تمام
اسماء کو ایک جگہ دیکھنا ہو تو وہ نام نام اللہ ہے۔ اس نام کے ذریعے جتنے بھی صفات جلالیہ یا خداوند متعال ہیں یا صفات جمالیہ حق تعالیٰ ہیں وہ تمام کی وضاحت ہوتی ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ تمام نام اس لفظ اللہ کے لیے صفت قرار پاتے ہیں اور ایڈجیکٹیو قرار پاتے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں قرآن مجید میں متعدد آیات ایسی ہیں جہاں لفظ اللہ کے لیے ایڈجیکٹیو کے طور پر اور صفت کے طور پر دوسرے اسماء آئے ہیں۔ ایک آیت قرآن کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 226 میں ارشاد ہوتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، یہاں دیکھیے لفظ اللہ کے ساتھ غفور الرحیم استعمال ہوا، یا دوسرے مقام پر استعمال ہوتا اِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ، یہاں پر بھی لفظ رزاق اللہ کے ساتھ استعمال ہوا۔ بس لفظ اللہ خدا کے ناموں میں ایک جامع نام ہے جس میں تمام صفات جلالیہ اور صفات جمالیہ موجود ہیں۔ حتیٰ اگر ہم کلمہ پڑھتے ہیں، جب اظہار ایمان کرتے ہیں، جب اظہار توحید کرتے ہیں، تو لفظ اللہ کے علاوہ کسی اور چیز کے ذریعے ہم اظہار توحید نہیں کرتے۔ ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، یہ نہیں کہتے لا الہ الا العلیم، لا الہ الا الخالق، لا الہ الا الرازق، بلکہ ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ۔ بس لفظ اللہ ایک ایسا اسم ہے جو جامع ہے، تمام صفات جمال و جلالیہ خدا کو شامل ہے۔ تفسیر نور الثقلین میں کتاب توحید سے ایک روایت امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام سے منقول ہے جس میں آپ فرماتے ہیں اللہ اس ذات کو کہا جاتا ہے جس کی طرف تمام مخلوق اپنی حاجات کے لیے رجوع کریں، اور جب دنیا کے تمام سہارے اور وسیلے ٹوٹ جائیں اور تمام اسباب منقطع ہو جائیں تو اس عالم میں جس ذات کی طرف رجوع کیا جائے اسے اللہ کہا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بندہ جب بسم اللہ کہتا ہے تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ میں اپنے تمام امور میں اللہ سے مدد چاہتا ہوں، جس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ جب اس سے استغاثہ کیا جائے تو وہ مدد کرتا ہے، اور جب اسے پکارا جائے تو وہ جواب دیتا ہے۔ یہی بات حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے منقول ہے کہ ایک شخص نے اس وقت کہی تھی جب اس نے کہا تھا اے فرزند رسول مجھے اللہ کے متعلق رہنمائی کریں، یعنی امام نے اس بات کو جو امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایسی ہی بات اللہ کے اسم کے سلسلے میں اس وقت بیان کیا جب ایک راوی نے کہا کہ مولا اللہ کے تعلق سے میری رہنمائی فرمائیں، کیونکہ جب میں مباحثہ کرتا ہوں تو میں عاجز ہو جاتا ہوں۔ اس کے جواب میں امام نے فرمایا بندے خدا کیا تم نے کبھی کشتی کا سفر کیا ہے؟ اس نے کہا جی ہاں۔ حضرت نے فرمایا کہ کیا کبھی ایسا اتفاق ہوا کہ تمہاری کشتی ٹوٹ گئی ہو، وہاں کوئی اور کشتی بھی نہ ہو جو تمہیں سہارا دے، جو تمہیں نجات دے، اور تمہیں کوئی اور سہارا دکھائی نہ دیتا ہو، تو ایسے عالم میں کیا کوئی امید ہے؟ اگر امید کی کرن ہے تمہارے دل میں؟ تو اس نے فرمایا مولا ہاں۔ تو اس وقت مولا نے فرمایا وہ جس سے تم نے امید لگایا ہے، وہ جو امید کی کرن ہے، وہ جس سے تم وابستہ ہوئے ہو ایسے حالات میں، اسی ذات کا نام ہے اللہ۔ اللہ یعنی اس وقت نجات دیتا ہے جہاں کوئی نجات دینے والا نہ ہو، وہاں مدد کرتا ہے جب کوئی مدد کرنے والا نہ ہو۔ تو یہ مرحلہ لفظ اللہ کا ہے۔ اب آئیے اگر دیکھیں تفسیر رحمان و رحیم، اب آئیے ہم لفظ اللہ کو بیان کرنے کے بعد کہ اللہ کون سا اسم تھا، الرحمن الرحیم کی تفسیر میں جاتے ہیں۔ یہ دو کلمے اور دو الفاظ جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ ذکر ہوئے کہ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان ہے رحیم ہے۔ علماء تفسیر
کے درمیان اس سلسلے میں مشہور یہ ہے کہ رحمان اللہ کی وہ صفت ہے جس کے ذریعے اشارہ ہوتا ہے رحمت عام میں خدا کی جانب، اور رحیم وہ صفت ہے جس کے ذریعے اشارہ ہوتا ہے خدا کی خاص رحمت کی جانب۔ خدا کی عام رحمت اور خدا کی خاص رحمت کیا؟ خدا کی عام رحمت یعنی جہاں ہر ایک شامل ہے، دوست کو بھی یہ رحمت شامل ہے، دشمن کو بھی یہ رحمت شامل ہے، مومن کو بھی یہ رحمت شامل ہے اور کافر کو بھی یہ رحمت شامل ہے۔ لیکن رحمت خاص سے الہی وہ رحمت جو صرف و صرف مومنین سے ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رحمان بھی کہا اور رحیم بھی کہا۔ اگر ہم یہاں پر قرآن کریم سے دلیل مانگیں اور سمجھیں کہ کس طریقے سے آپ کہتے ہیں کہ رحمان صفت عام ہے، ایک ایسی صفت ہے جو تمام کو شامل ہے، اور رحیم وہ رحمانیت جو مومنین کو شامل ہے، تو بعض علماء نے دلیل پیش کی ہے کہ قرآن کریم میں جب بھی لفظ رحمان استعمال ہوا اور جہاں کہیں بھی لفظ رحمان استعمال ہوا وہاں کوئی قید نہیں آئی اس کے ساتھ، یعنی لفظ رحمان مطلق اور بدون قید استعمال ہوا۔ لیکن رحیم وہ کلمہ ہے جو بعض مقامات پر قید کے ہمراہ استعمال ہوا ہے، جیسا کہ سورہ احزاب آیت نمبر 43 میں ارشاد ہوتا ہے کانا بالمؤمنین رحیما، مومنین رحیم، دیکھ رہے ہیں مومنین کے ساتھ لفظ رحیم کو استعمال کیا۔ اس طرح ہے کہ لفظ رحمان صفت عام ہے اور لفظ رحیم صفت خاص ہے۔ ایک روایت میں جو امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل ہوئی ہے، اس میں آپ ارشاد فرماتے ہیں واللہ الہ کل شے، الرحمن بجمیع خلقہ، الرحیم بالمومنین خاصہ، اللہ تمام چیزوں کا معبود ہے اور تمام مخلوقات کی نسبت رحمان ہے، لیکن رحیم ہے مومنین کے لیے۔ پس رحیم پروردگار عالم کی صفت، رحمان پروردگار عالم کی صفت، لیکن رحیم اور رحمان میں فرق یہ ہے کہ رحمان کے دائرے میں یہ تمام چیزیں موجود ہیں، لیکن جہاں پر رحیم کہا ہے وہ تعلق صرف مومنین سے ہے۔ اور یہ صفت رحمان سے مثلاً جس طرح اللہ رزق عطا کرتا ہے، یا جس طریقے سے سورج روشنی پھیلاتا ہے، سورج روشنی عطا کرتا ہے، یہ وہی رحمانیت خدا ہے جو تمام کو شامل ہے۔ اگر ہم اللہ تعالیٰ کی ان دو صفات کو دیکھیں کہ صفت اول خدا الرحمن ہے اور صفت دوم خدا الرحیم ہے، ایک عام ہے اور دوسرا خاص ہے، اگر رحمت عام کو دیکھیں تو اس کے بارے میں ارشاد ہوتا ہے سورہ اعراف میں رحمتی وسعت کل شے، یعنی میری رحمت نے تمام چیزوں کو گھیر رکھا ہے۔ ربنا وسعت کل شے رحمہ، سورہ غافر میں ارشاد ہے، یا دعائے کمیل میں مولا ارشاد فرماتے ہیں برحمتک اللتی وسعت کل شے، تیری اس رحمت کا واسطہ جس نے تمام چیزوں کو اپنے دائرے میں لیا ہے۔ میرے دوستو عزیزو، یہ رحمت خدا ہے جس نے اپنی تمام مخلوقات کو رحمت کے سائے میں لے رکھا ہے، یعنی سراسر ہستی سراسر عالم اس رحمت خدا کے سائے میں ہے جو انسانوں کے اوپر ہر لمحہ اس رحمت کے ذریعے فیض پہنچ رہا ہے۔ لیکن رحمت رحیمیہ جو خدا کی ہے، اس کا تعلق جو مومنین سے ہے، یہ رحمت رحیمیہ خدا کا در حقیقت مقابلہ عذاب الہی سے ہے، سخط الہی سے ہے۔ یعنی نیک اعمال کو انجام دینا اور جنت تک پہنچنا، یہ رحمت رحیمیہ ہے، اور رحمانیت اور رحمت رحمانیہ وہ ایک الگ مرحلہ تھا جو عام ہے۔ اگر ہم رحمت رحیمیہ خدا کو قرآن میں دیکھنا چاہیں تو سورہ عنکبوت میں ارشاد ہوتا ہے یعذب من یشاء ویرحم من یشاء وإلیہ تتقلبون۔ پس میرے دوستو عزیزو، اگر آپ دیکھیں سورہ حمد کی ابتدا، اسی طرح تمام سوروں کی ابتدا
سوائے سورہ توبہ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہوئی. اور اس بسم اللہ الرحمن الرحیم کو جس وقت ایک قاری، جس وقت ایک مصلی، جس وقت ایک نمازی پڑھتا ہے تو اس وقت اگر اس کے معنی کو سمجھے اور اس کے مفاہیم کو جانے تو اسے ایک نئی امید کے ساتھ، ایک نئے حوصلے کے ساتھ، ایک امنگ کے ساتھ آ کر اپنی عبادت کو انجام دے گا، آ کے اپنے کام کو انجام دے گا. جب وہ جانے کہ ہم اس طرح کہہ رہے ہیں اے میرے اللہ، یعنی ہم یہ کام جو شروع کر رہے ہیں خدا کے نام سے شروع کر رہے ہیں، اس خدا کے نام سے جو رحمان ہے اور جو رحیم ہے. پس امید کا ایک سویرا اس کے دل میں طلوع کرے گا اور یہ اس کی زندگی کے لیے ایک اہم مرحلہ ہوگا جہاں سے سعادت کی جانب اس کا پہلا قدم اٹھے گا. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.